अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली वाले भी कहा जाता है और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इतने अच्छे कि उनका अपने कबीले में वो तबलीग करते रहे, सबको तबलीग में सबको कहते रहे कि अच्छे काम करो, नेक काम करो और अच्छे कामों के लिए तबलीग करते रहे, कहते रहे, दीन के बारे में सब कुछ बताते रहे। लेकिन वो लोग जो है कि नहीं माने। काफ़ी टाइम गुज़र गया, वो करते रहे, सबको कहते रहे नेकी की तरफ आओ, नेकी की तरफ आओ, लेकिन वो लोग जो है कि वो नहीं माने। तो ऐसे में फिर अल्लाह की तरफ से जो है कि अज़ाब का निशानदेही हुई कि अल्लाह उन लोगों पर अज़ाब करेंगे क्योंकि उन्होंने कोई बात नहीं मानी। और उस दौर में वो लोग इतने अय्याश थे, चोरी चकारी अय्याशी करना, फजूल कामों में रहना, झूठ बोलना, ऐसे कामों में वो थे। तो जैसे ही हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को पता चला तो वो वहाँ से निकले और वो वहाँ से निकल कर वो समंदर के पास आए और वहाँ कश्ती थी और कश्ती में वो बैठ गए। कश्ती में बैठकर वो रवाना हो गए। उन्होंने कहा कि मैं ये सब कुछ छोड़ छाड़ के चला जाऊँ, क्योंकि वो परेशान हो गए थे। और वो कश्ती में बैठकर जैसे ही कश्ती चली तो कश्ती दरमियान में, समंदर के दरमियान में जैसे ही वो पहुंची तो वो मलाह कहने लगे कि अब भी समंदर में पानी की इतनी तेज़ लहरें आ रही हैं, पानी का बहाव जो है वो बढ़ गया है और यहाँ से हमें कश्ती में से किसी एक को उतारना पड़ेगा। अगर हम नहीं उतारेंगे तो ये कश्ती जो है हमारी वो मंजिल तक पहुंच नहीं पाएगी, रास्ते में ही वो तबाह हो जाएगी, क्योंकि इसमें वज़न ज़्यादा है और पानी की लहरें बहुत बड़ी बड़ी आ रही हैं, पानी का बहाव बहुत बढ़ गया है। तो इसमें से एक शख्स जो है वो उतर जाए और कुछ सामान। तो वो उन्होंने कहा कि चलें किसको हटाएं, किसको निकालें, यही सोच रहे थे। तो एक ने कहा कि जी इसके लिए आप कुर्रा डालें। वो तो उन्होंने कहा सही है, और वो जो मलाह थे उसने कुर्रा डाला। तो कुर्रे में क्या देखते हैं कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। जब उनका नाम निकला तो सब कहने लगे कि ये तो इतने अच्छे, इतने नेक और इतने अच्छे सच्चे इंसान हैं, तो हम इनको जो है कि समंदर के सपुर्द नहीं करेंगे। और फिर इनका तो कोई कसूर भी नहीं, ये तो इतने अच्छे हैं। तो उन्होंने कहा चलें ठीक है, इनको बिल्कुल भी नहीं। दोबारा उन्होंने कुर्रा डाला तो उस कुर्रे में क्या निकला कि फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। वो सब परेशान हो गए कि भाई ये तो इतने नमाजी, परहेज़गार और माथे पे मेहराब भी और इतने अच्छे हैं, तो क्यों इनका नाम निकल रहा है। उन्होंने कहा चले नहीं, अब लास्ट जो है तीसरी बार, जब तीसरी बार उन्होंने कुर्रा डाला तो उसमें क्या हुआ कि फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। तो वो इतने परेशान हो गए मलाह और सब। तो उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम से कहा कि अब तो इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, अब तो आपको नीचे उतरना पड़ेगा। तो जैसे ही ये सुना तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम खुद, उन्होंने कहा ठीक है, वो खुद उतरे। और जैसे ही वो कश्ती से नीचे उतरने लगे, इतने में समंदर से एक इतनी बड़ी मछली, और वो मछली जैसे ही कश्ती की तरफ आई तो उसने इतना बड़ा मुंह खोला, खोल के उन्होंने एकदम से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को निगल लिया। और वो बड़ी सी वही मछली थी, जैसे ही निकला तो वो फ़ौरन नीचे समंदर की तरफ चली गई और वो समंदर की गहराई में चली गई। और जब वो वहाँ गई है, वहाँ जाकर उसने वहाँ चली गई, तो कुछ लोग कहते हैं कि 40 दिन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में रहे, कुछ कहते हैं 7 दिन। लेकिन जो परफेक्ट है, जो सही है, वो है कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में 3 दिन और 3 रातें रहे। और ये 3 दिन और 3 रातें भी बहुत ज़्यादा होती हैं। आप देखें कि मछली के पेट में रहना, और जब वो मछली नीचे गई तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम क्या देखते हैं कि उन्हें जब होश आया तो उन्होंने क्या देखा कि इतना अंधेरा, इतना गहरा अंधेरा, एक रात का अंधेरा, दूसरा समंदर की गहराई का अंधेरा
اور تیسرا مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا۔ جب یہ تینوں اندھیرے مل گئے تو آپ سوچیں کہ کتنی تکلیف دہ ہوگا اور کتنا پریشان کن، اور اندھیرا کتنا گہرا ہوگا۔ جب دیکھا تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوئے، اور پریشانی کی حالت میں انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہو گیا، مجھ سے ہی کوئی غلطی ہوئی ہے، مجھ سے ہی کوئی بھول ہوئی ہے کہ میرے اللہ کو میری کوئی بات بری لگ گئی۔ یہ جب اس نے یہ سوچا تو انہوں نے سوچ کر تو انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں ہی آیت کریمہ کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ تو انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں آیت کریمہ پڑھا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ تو جس میں لا الہ الا انت سبحانک، تو انہوں نے کہا اے اللہ تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں، تو بہت شان و رحمت والا ہے، میں تیرا غلام ہوں، میں ہی غلطی پر ہوں، مجھ سے غلطی ہوئی ہے، میں ہی غلط ہوں اور مجھے معاف فرما دے۔ اگر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں آیت کریمہ نہیں پڑھتے تو یہ قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے۔ یہ اللہ کی رحمت اور اللہ کی شان دیکھیں کہ انہوں نے جیسے ہی آیت کریمہ پڑھا، توبہ کی، تو اللہ نے فوراً مچھلی کو حکم دیا کہ جاؤ میرے پیارے بندے کو سمندر کے کنارے جا کر چھوڑ دو۔ تو وہ مچھلی گئی، اس نے سمندر کے کنارے جا کر ان کو چھوڑ دیا، اور سمندر کا جو کنارہ تھا وہ چٹیل میدان اور اتنا سوکھا بالکل میدان کی طرح تھا، لیکن اللہ کی رحمت اور اللہ کی شان دیکھیں کہ چند ہی لمحوں میں وہاں اتنی خوبصورت بیلیں اگ گئیں، اور وہ بیلیں اگائی گئیں، اللہ نے وہ حکم دیا، اور وہ بیلیں، یہ جو لوکی ہے جس کو لوکی بولتے ہیں، کدو بولتے ہیں، بڑے بڑے پتوں والی یہ بیلیں وہاں بے تحاشا ہو گئیں، اور حضرت یونس علیہ السلام کے اوپر ساری بیلوں نے اپنی چھائیں کر دی، اور اس پہ اتنی پیاری بھینی بھینی اس میں سے خوشبو نکلنے لگی بیلوں میں سے، اور پتوں سے انہوں نے اپنے پورے پتوں سے ان پہ اپنی چھایا کر کے ڈھانپ دیا، کیونکہ ان کا پورا جسم کی سکن جو تھی وہ بالکل بے جان ہو گئی تھی، اور جگہ جگہ سے خراب سکن ہو گئی تھی ساری۔ تو اللہ نے وہ اسی لیے وہ بیلیں جو ہے کہ وہاں اگائی گئیں، تو جب وہاں ان پہ لوکی لگی تو وہ کھاتے رہے، لوکی توڑ توڑ کر کھاتے رہے، تو وہ اتنا اس میں لوکی میں شفا ہے کہ پوری سکن ان کی جو ہے کہ بالکل ایک دم ٹھیک ہو گئی، اور چند ہی دنوں میں وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گئے اور اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو گئے۔ اور دوسری طرف یہ ہوا کہ وہ جو ان کا قبیلہ تھا وہاں عذاب آنے کا ہوا، تو وہاں کے لوگوں نے سوچا کہ جو اتنے پیارے نیک بندے تھے ہمارے درمیان، جو ہمیں بار بار سمجھاتے تھے، بتاتے تھے، تبلیغ کرتے تھے، وہ چلے گئے یہاں سے، تو اب اس کا مطلب ہے کہ ہم پہ عذاب آئے۔ تو انہیں عذاب کی نشانیاں ہونے لگی، تو انہوں نے سب نے اللہ کے حضور سجدہ کرنا شروع کر دیا، معافیاں مانگنا شروع کر دی، اور اللہ سے توبہ کر لی۔ اس لیے وہاں ان کے پورے ان لوگوں پہ عذاب نہیں آیا، وہ جیسے تھے ویسے بالکل ٹھیک ٹھاک رہے۔ تو ادھر جو ہے حضرت یونس علیہ السلام ایک دم ٹھیک ہو گئے۔ جب یہ ٹھیک ہوئے تو یہ وہاں سے نکلے اور وہیں اپنے گھر کی طرف چل پڑے۔ تو جب وہ وہاں پہنچے تو ان لوگوں نے بڑے اچھے سے ان کا استقبال کیا، اور ان کی بہت جو ہے کہ پیار محبت سے رہے، پھر ان کی ہر باتوں پہ ان لوگوں نے عمل کیا۔ اور میری پیاری بہنوں، یہ دیکھیں کہ اللہ کو ہر حال میں یاد کرو، اور اس میں ہمیں یہی نصیحت ملتی ہے کہ کبھی بھی کسی بھی مشکل میں ہو، کسی بھی پریشانی میں ہو، تو اللہ کو یاد کرو، اللہ سے توبہ کرو۔ ہو سکتا ہے ہماری کوئی بات اللہ کو بری لگی ہو، ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہو، تو جس کی وجہ سے ہم پریشان ہیں، فوراً آپ توبہ کریں گے تو اللہ آپ کی توبہ قبول کرے گا، اور ساری غلطیاں معاف ہو جائیں گی۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو لوکی ہوتی ہے، جس کو کدو بھی بولتے ہیں، لوکی بھی بولتے ہیں، اس کو کھایا
آپ لوگ خوب کھایا کریں. جیسے بھی یہ اس کا سالن بھی بنتا ہے، اس کا رائتا بھی بنتا ہے. یہ اسکن کے لیے، اسٹمک کے لیے، انسان کی باڈی کے لیے بہت زبردست ایک چیز ہے. یہ سبزی زبردست ہے، اس کو آپ یوز کیا کریں اور یہ کھانے سے ثواب بھی ہوتا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی لوکی کی سبزی بہت پسند تھی اور یہ ہوتی بہت اچھی ہے. تو آپ لوگ جس کو کبھی بھی اسکن کا مسئلہ ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو تو یہ لوکی کی سبزی آپ کھایا کریں اور اس میں بہت شفا ہے ہم سب کے لیے.